अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, आप मेरे पस मंज़र में देख रहे हैं, एक ख़ास मकाम है जहाँ पे मिलाद मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस हो रही है। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और उनके अफ़कार, उनके इरशादात, हदीस नबवी के हवाले से बड़ी मुफस्सल गुफ्तगू हो रही है। टॉपिक इसका है कि मदीना की रियासत का मॉडल जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफाए राशिदीन के दौर में था, क्या आज उस मॉडल को अपनाने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं? इसी हवाले से हमने देखना है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान की ख्वाहिश है, जिनका उन्होंने कई दफ़ा इजहार किया, इक़दामात किए कि पाकिस्तान को मदीना की रियासत का मॉडल बनाया जाए। आज हम देखेंगे कि ये जो ख़वातीन कॉन्फ्रेंस है, इसमें आने वाली ख़वातीन अपने तासरात, अपने इर्शादात और अपनी बात को कैसे आगे बढ़ाती हैं कि वो मदीना के मॉडल पे किस तरह काम कर रही हैं। नाज़रीन, इसी हवाले से हमारी बातचीत होगी। आइए नाज़रीन, आपको हाल के अंदर लेके चलता हूँ। नाज़रीन, मेरे साथ हैं मैडम आयशा, साबिक MNA हैं। मैडम, हम मदीना की रियासत की बात कर रहे हैं। जब वहाँ पे रियासत बन रही थी, ख़वातीन ने भरपूर किरदार अदा किया। आज की खातून मदीना की रियासत बनाने के लिए क्या किरदार अदा करें? बहुत शुक्रिया। मदीना की रियासत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत आम दी और मर्दों के साथ ख़वातीन ने कबूल किया, तो हर लम्हे उन्होंने अपनी हर तरह से क़ुरबानियाँ पेश की। अपनी औलादों की क़ुरबानियाँ, अपनी मालों की क़ुरबानियाँ, अपनी जद्दोजहद, अपने नज़रिए, अपने ईमान और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहादों में शरीक हुई। मस्जिद नबी में तबीबिया खातून आई। इस तरह फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर खिलाफत में उसी मदीना में खातून फूड मिनिस्टर बनी और उन्होंने उनकी जो काबीना थी, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की जो काबीना थी, उसमें शरीक थी। ग़ज़वात में हम देखते हैं हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु अन्हा का किरदार कि वो पूरे किले की हिफाजत करती हैं। उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु अन्हा जो जंग उहद में मर्दाना वार लड़ती हैं। तो ख़वातीन का एक भरपूर किरदार है माशरे को संवारने में, बच्चों की नस्लों की तरबियत में और एक बेहतरीन माशरा बनाने में और रियासती उमूर में भी ख़वातीन को हम देखें मदीने की रियासत में कि उन्होंने अपना किरदार अदा किया, उनको तहफ़्फ़ुज़ मिला, उनको इज़्ज़त मिली, उन्हें मुक़ाम मिला। मैडम, जब हम मदीना की रियासत की बात करते हैं, जब वहाँ पे रियासत बनी, वहाँ पे ख़वातीन का बड़ा भरपूर किरदार था। आज की खातून इस हवाले से क्या किरदार अदा कर रही है? महफ़िल मिलाद जो मुनक़्क़िद हुई है और ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि रहमतुल लिल आलमीन बन के इस दुनिया में आए, और अल्लाह ने अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं भेजा होता तो हमें पता ही नहीं होता कि हमने ज़िंदगी किस तरह से गुजारनी है। जो रियासत मदीना की जो बात है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी कहते हैं कि रियासत मदीना हमने बनाना है, उसका मतलब है कि इंसाफ़, ऐसी रियासत जिसमें इंसाफ का बोलबाला हो। और उस वक्त का इंसाफ आप देखें कि हज़रत उमर से भी पूछा जाता था कि आप अगर ये चीज़ लाए हैं तो आप कहाँ से लाए हैं। तो हज़रत उमर ने जो सिस्टम लाए और जो पॉलिटिक्स हज़रत उमर ने की थी, हम चाहते हैं कि उस तरह की रियासत मदीना बने जिसमें औरतों को भी उनके बराबर के हुकूक मिलें। और औरतों का भी आप देखें कि उस रियासत मदीना में एक अहम किरदार रहा है। बीबी खदीजतुल कुबरा उस ज़माने में बहुत बड़ा एक बिज़नेस करती थी और उनका जो है वो बिज़नेस उनका मशहूर था, वो तिजारत करती थी और इस तरह से उन्होंने अपने बिज़नेस को बढ़ाया था। तो उनका कंट्रीब्यूशन जो रियासत मदीना में है वो बहुत इम्पॉर्टेंट रहा है। फिर बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है कि उन्होंने जंगों में पार्टिसिपेट किया है। और बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तो जन्नत की शहज़ादी हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बीबी फ़ातिमा जो है वो आपके लिए, पूरी ख़वातीन के लिए रोल मॉडल हैं और हमेशा हम उनको फॉलो करते रहेंगे इंशाल्लाह। डॉक्टर सज्जाद कमर साहब मुफक्किर हैं और रूहानी शख्सियत के साथ साथ हम देखते हैं कि इनका बहुत नॉलेज है इस हवाले से। मदीना की रियासत या फिर दीनी अलूम हम देखते हैं, उनमें एक बड़ी अथॉरिटी हैं। डॉक्टर साहब, हम आज बात कर रहे हैं कि आज भी हमें
ریاست مدینہ کی ضرورت ہے جس کا اعلان وزیر اعظم بھی کرتے ہیں، کیسے بنائیں گے اور خواتین کا اس میں کیا کردار ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ آپ کا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست مدینہ جس طرح 1400 سال پہلے قیام اس کا عمل میں لایا گیا تھا، آج بھی اسی طرح اس کا قیام ہو سکتا ہے، اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی یہ بات جس طرح سے بھی کہتا ہے کہ میں ریاست مدینہ بنانا چاہتا ہوں، تو ہم سب کو مل کر وہ ریاست مدینہ کے خد و خال، وہ خطوط اجاگر کرنے چاہیے، وہ بیان کرنے چاہیے، معاشرے کی جو مساوات ہے، جو برابری ہے، اور سب سے بڑھ کر جو میرے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواتین کو جو مقام دیا، جو عزت دی اس معاشرے میں جہاں بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ کہ مجھے کیوں جو ہے وہ قتل کیا گیا، بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اس معاشرے میں خاتون کو اتنی عزت دی گئی کہ خاتون جنت جو ہے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت عائشہ سیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اتنی خواتین ہیں جن کا کردار ہے۔ ایک جنگ کے دوران حضرت ماریہ کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا ذکر کیا کہ اتنا لوگوں کو یہ گمان ہونے لگا کہ کاش میرا کردار بھی ان کی طرح کا ہوتا۔ تو اسی طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ریاست جنہوں نے بنائی تھی، اس میں ایک ماں، ایک بیٹی، ایک بہن کا کردار جس طرح ہمیں دکھایا گیا ہے، آج بھی ضرورت ہے اس بات کی کہ اس معاشرے میں وہی جو ہے وہ کردار ان کو زندہ کیا جائے، اور اس معاشرے کی تطہیر اور افکار سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کی جائے۔ اور ریاست مدینہ کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے جو فرائض ہیں ان کو پورا کریں، ریاست اپنے فرائض پورا کرے، معاشرہ اپنے فرائض پورا کرے، اور جن کی ذمہ داریاں ہیں وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں، تو انشاءاللہ وہی ماحول دوبارہ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں اس ریاست مدینہ اور ایک اسلامی فلاحی مملکت کے قیام کے لیے ہر بندہ ذمہ دار ہے اور اس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ میڈم طیبہ، آپ نے اس خوبصورت میلاد کا اہتمام کیا، اور اس کا ٹاپک ہے کہ مدینہ کی ریاست، خواتین کے حقوق، میلاد شریف اسی سلسلے میں۔ آج کی خاتون بھی اس طرح کا کردار ادا کر سکتی ہے جو مدینہ کی ریاست کے لیے 1400 سال پہلے ادا کیا گیا؟ بہت شکریہ۔ پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ یہ کانفرنس ہفتہ عشق رسول کے سلسلے میں منعقد کی گئی ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ فرانس میں سرکاری سرپرستی میں ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی۔ ہمارے پرائم منسٹر جو کہ سچے عاشق رسول بھی ہیں، انہوں نے بھرپور رد عمل کا اپنا رنج کا اظہار کیا، اسلامی ممالک کے سربراہان کو خطوط لکھے، اقوام متحدہ کو اپنے جذبات سے آگاہ کیا۔ آپ کا جو سوال ہے بالکل صحیح، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ آج اگر ہم مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو خواتین کو جو حقوق اللہ اور اس کے نبی نے دی ہیں، ان سے بڑھ کے میں سمجھتی ہوں کوئی وومن امپاورمنٹ ہے ہی نہیں۔ آپ دیکھیں کہ وراثت کا حق دیا گیا، حق مہر، حق رائے دہی، اس کے بعد بھی ہم پھر وومن امپاورمنٹ کی کیسے بات کریں؟ اسلام نے عورتوں کو ہر طرح کے حقوق دیے ہیں، اور ایسا کہ جس کا پہلے سوچنا بھی محال تھا، خواب تھا۔ حضرت خدیجہ ایک بہت بڑی تاجر تھیں اس دور کی، منبر نبوی جس خاتون نے بنوایا تھا وہ بھی لکڑی کا کام کرواتی تھیں۔ تو آج کے دور میں بھی ہمیں اپنے دین کے ساتھ کوئی بھی کام کرتے ہوئے کوئی ایسی مشکل نہیں ہے، اور پرائم منسٹر کا جو خواب ہے انشاءاللہ ضرور پورا ہوگا۔ ہماری ریاست مدینہ کی ریاست بنے گی جہاں پہ ہر خاتون اپنے آپ کو سیکیور محسوس کرے گی، اس کو سارے حقوق حاصل ہوں گے وہ جو اسلام نے دیے ہیں، جو ویسٹ آج بھی نہیں دے رہا۔ ہمیں ضرورت ہے ریاست مدینہ کی ماڈل کی، دنیا کو ضرورت ہے، کیسے بنائیں گے ہم ماڈل؟ آج کی خاتون کا کردار کیا ہے؟ بہت شکریہ۔ جیسے ہم جانتے ہیں کہ ہمیں پہلے تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں ایک اتنے زبردست دین کا پیرو بنایا، ہمیں مسلمان بنا کر پیدا کیا۔ اسلام نے عورت کو جو حقوق عطا فرمائے ہیں تو ہم پر اب لازم ہوتا ہے کہ ہم اپنے فرائض بھی سر انجام دیں۔ اگر ہم اپنے رول ماڈلز کو دیکھیں، حضرت خدیجۃ الکبریٰ، حضرت عائشہ، انہوں نے نہ صرف ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے مختلف شعبہ زندگی میں انہوں نے جو کام سر انجام دیے، کیا وہ ہم آج کی خاتون نہیں کر سکتے؟
جبکہ ہمیں تعلیم بھی حاصل ہے، ہمیں حقوق بھی حاصل ہیں، اور ہمیں وہ مقام بھی حاصل ہے کہ اگر ہم اپنے معاشرے کو ایک زبردست معاشرہ بنانا چاہیں تو ہم ضرور وہ کر سکتے ہیں۔ ماں ہونے کی حیثیت سے اگر میں اپنے فرائض انجام دوں گی تو میں سب سے پہلے اپنے بچے کی تربیت پر غور کروں گی۔ میں دیکھوں گی کہ کیا مجھ پر میرے لیے جو احکامات ہیں کیا میں ان کو پورا کر رہی ہوں۔ اگر ہمارے معاشرے میں آج کل زبوں-حالی ہے اور ہمارا معاشرہ ایک غلط ٹرینڈ پر جا رہا ہے تو اس میں ضروری طور پر اپنی خواتین کو، اپنی ماؤں کو اس کا ذمہ دار ٹھہراؤں گی، کیونکہ ہم وہ کام نہیں کر رہے ہیں جو کہ ہمیں ہمارے دین نے سکھایا ہے۔ تو میں بحیثیت ماں، بحیثیت ایک عورت، بحیثیت ایک ٹیچر، بحیثیت ایک انڈسٹریلسٹ، بحیثیت ایک سیاستدان، میں اپنی خواتین کو، ان کو جو ہمارے لیے رول ماڈلز تھی، میں ان کو فالو کر کے میں ایک زبردست معاشرہ تشکیل دے سکتی ہوں۔ عظمت مصطفیٰ کانفرنس میں خواتین کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی، اور انہی سے اگر آج کی خاتون سے ہم وہ رول ماڈل کی بات کریں جو مدینہ کا رول ماڈل تھا، کیا کہیں گی آپ؟ مدینہ کا رول ماڈل تو ہم سب کے لیے راہ ہدایت ہے، اور ہم سب کو اسی کو فالو کرنا چاہیے، اور ان خواتین کے کردار کو ہمیں اپنانا چاہیے، ان کی جیسی اسٹرینتھ اپنے اندر لانی چاہیے، اور جو کردار کی خوبیاں ہیں وہ ہم سب کو اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے، اپنے بچوں میں وہ پیدا کرنی چاہیے۔ دیکھیں جی، جو مدینہ کا رول ماڈل ہے وہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارے پاکستان میں اس کو قائم ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹیز کے، کالجز کے، ان کو تو لازماً بتانا چاہیے کہ ہم محمد کے طریقے کو بتائے ہوئے طریقے پہ چل کے اپنی زندگی کو کیسے کامیاب بنا سکتے ہیں۔ مدینہ کا رول ماڈل اور آج کی خاتون کیا اس رول ماڈل کو اپنا کے آگے بڑھ سکتی ہے؟ دیکھیں، ہمارے لیے رول ماڈل کے طور پہ اگر ہم خواتین دیکھیں تو ان میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ہیں، حضرت فاطمہ ہیں، اور حضرت ختیجہ ہیں، جنہوں نے اس زمانے میں اسلام کے مطابق نہ صرف اپنی زندگیاں گزاری، اسلام کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دی۔ ہم بھی اسی طرح جو ہے اس رول ماڈل کو اپنا کے اپنے بچوں کی اس طرح پرورش کر کے، اپنے معاشرے کی اس طرح پرورش کر کے، اپنے اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں، اپنے ملک کو ایک اسلامی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ملک، اسلامی معاشرے کے طور پہ اس کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ آج پریشان حال ہو کر، غموں سے نڈھال ہو کر، دل سے کہا، بار بار کہا، جا ڈھونڈ کوئی ایسا اسم، لا کوئی معجزاتی ایسا کلام، کہ رب ساری بگڑیاں سوار دے، سارے ہی گنجل سوار دے، اندر باہر نکھار دے۔ دل سے آئی صدا بار بار ایک ہی صدا، محبوب کو اس کے پکار لے، محبوب تو سب کو ہی بہت محبوب ہوتا ہے، محبوب کا کہا ٹالنا کہاں ممکن ہوتا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے، عمران خان صاحب پہلے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے مملکت خداداد پاکستان کے لیے مدینہ کی ریاست کا لفظ استعمال کیا۔ یہ کانسیپٹ اتنا بڑا ہے اور اتنا امپورٹنٹ ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے پہلے کسی کو بھی یہ توفیق نہ ہوئی حکومتی سطح پر کہ یہ الفاظ استعمال کریں۔ اب عمران خان صاحب نے جب سے مدینہ کی ریاست کا نام لیا، ہماری ایکسپیکٹیشنز، اور ہم بحیثیت مسلمان بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنایا جائے، اور عمران خان صاحب بے حد کوشش کریں اور ہم ان کا ساتھ دیں گے۔ اتنا آسان تو نہیں آپ کی سیرت کا شعور، اتنا آسان تو نہیں آپ کی سیرت کا شعور، روح کی راہ سے گزرے تو بیان میں آئے۔ مدینہ کی ریاست کی بات، اس ماڈل کو آج پاکستان میں اپنانے کی ضرورت ہے۔ خاتون کا کردار کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ محفل دیکھ رہے ہیں جو کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر منعقد کی گئی ہے، اور اس میں یہ جو خواتین کو مدعو کیا گیا ہے وہ اسی حوالے سے کیا گیا ہے کہ کس طرح سے ریاست مدینہ میں خواتین اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے تو خان صاحب کے میسج کو ہمارے جو وفاقی وزیر ہیں نور الحق قادری صاحب، انہوں نے پہنچایا کہ جس طرح سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی، جس طرح سے فرانس کے صدر نے گستاخی کی، اس کے سلسلے میں خواتین اپنا کیا کردار ادا کر سکتی ہے، وہی میسج کنوے کیا گیا ہے۔ اسی کے لیے، اسی کے حوالے سے اس محفل کا انعقاد کیا گیا تھا، جس میں خواتین ونگ کی صدر آپ نے دیکھا ہوگا نوشین حامد صاحبہ تھیں، ہماری پوری گورننگ باڈی کی خواتین تھیں، ہماری جو ڈیفرنٹ ریجنز ہیں وہاں سے خواتین آئی ہوئی تھیں۔ ان کو یہ بار بار کرایا گیا
کہ کس طرح سے وہ اپنا رول پلے کر سکتی ہیں۔ नाजरीन, मेरे साथ हैं डॉक्टर किबला अयाज, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के चेयरमैन हैं। एक फ़िक़्हा, हदीस, फ़लसफ़े के नाम से बड़ा हवाला। डॉक्टर साहब, मदीना की रियासत अगर हम देखें पूरी आइडियल दुनिया के लिए, आज फिर हम पाकिस्तान में इसी मॉडल को अपनाना चाहते हैं। ख़वातीन का, मर्दों का, सबका क्या किरदार होगा? यकीनन मदीना की रियासत में तो सब शरीक होंगे और ख़वातीन के हुकूक़ का बिलखुसूस जो मुकाम हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की सूरत में, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की सूरत में ख़वातीन को दिया, ख़वातीन को मीरास में हक़ देने का मामला, ये ऐसे हवाले हैं कि जब हम इन बातों को यकीनी बनाएंगे तो फिर इस तरीके से रियासत मदीना का तसव्वुर जो है वो मुस्तहकम होगा। आज की हुकूमत भी इसी पे काविश कर रही है, आपके पास भी उसी हवाले से बातचीत आ रही है? आप भी कोई नए मॉडल, नए कवानीन बना रहे हैं? यकीनन हम कुछ उसूल और कुछ इस हवाले से निकात पे तो हम कम काम कर रहे हैं कि किस तरीके से रियासत मदीना का असर हाजिर के तनाजुर में एक तश्कीली सूरत और तश्कीली खाका बन सकता है। अली बुखारी हमारी सियासत का, हमारे शहर का, इस्लामाबाद का एक बड़ा नाम, वो कला के हवाले से उन्होंने इंसाफ ट्रेडर्स के हवाले से बहुत ज़्यादा काम किया। आज हम मदीना की रियासत की बात कर रहे हैं अली बुखारी साहब, जो 1400 साल पहले हमारे पास मॉडल था, आज फिर हम अपनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब मुतमईन है जो हुकूमत की पेशरफ्त है, वो कला इस पर क्या कहते हैं? देखिए जी, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताऊँगा, कहते होते हैं वेल बिगन इज़ हाफ डन। तो किसी काम को भी शुरू करने के लिए नीयत का होना बड़ा ज़रूरी है और नीयत वल मुराद होती है। और जैसा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का एक नज़रिया था, एक विज़डम थी, मैं ऐसे कहता हूँ विज़डम है, और उनका एक स्लोगन था कि हमने मदीना की रियासत बनानी है। क्यों? जहाँ पर इंसाफ का बोलबाला हो, जहाँ पर हमारा जो है इक्वलिटी का निज़ाम हो, जहाँ पर लोगों को उनके माशरती, मजहबी और हर तरह के हकूक़ जो अल्लाह तबारक तआला ने नाफिज़ किए वो सब मिले। सो इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल दुनिया में अगर कोई है, और अगर कोई पहली फ़लाई रियासत का कॉन्सेप्ट है, तो वो फ़लाई रियासत जो है वो मदीना के अलावा कहीं भी नहीं है, और उसकी बुनियाद नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी। आपको पता है, जैसे हम यहाँ पर हाज़िर हुए हैं, ये पूरा हफ़्ता भी हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने सिर्फ़ और सिर्फ इसीलिए मुख्तस किया जो कि इश्क़ रसूल के हवाले से है। और वैसे मैं एक आपको कॉन्सेप्ट बता दूं कि इश्क जब भी आप डेफिनेशन पढ़ें किसी ऑथर की भी, किसी भी वेस्ट की पढ़ें, ईस्ट की पढ़ें, वो लामहदूद है। इसलिए इश्क रसूल का मतलब है कि हम अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा और अनलिमिटेड किस्म का मोहब्बत और इश्क रखते हैं। अली अवान साहब मेरे साथ हैं। अली अवान एक नाम है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा नाम है। अली, आज हम बात कर रहे हैं कि 1400 साल पहले जो खूबसूरत मुआशरा था, मदीना की रियासत थी, आज आपकी हुकूमत भी उसी रियासत की बात के, उस मॉडल की बात कर रही है। उसमें ख़वातीन का किरदार वो भी बड़ा अहम है। हुकूमत ने भी इस किरदार को तस्लीम किया। हमेशा आपने देखा जितनी इनकरेज हमारी गवर्नमेंट ने वुमेन रोल इन हुकूमत के दरमियान, और हुकूमत के जो राइट्स हैं, जो वुमेन राइट्स हैं, अभी एक नई लेजिस्लेशन हमने की थी, अगर इफ़ यू रिमेंबर, कि जो औरतों के जायदाद में, जो माँ बाप की जायदाद में जो हिस्सा होता है, उसके केसेस 10-10, 20-20 साल चलते होते हैं। तो हमने उनका राइट स्टैब्लिश किया, और उसके बाद टाइमलाइंस दी हैं, इन टाइमलाइंस के अंदर अंदर ये राइट आपने उनका स्टैब्लिश करना है। और उसी तरह देखा मदीना की रियासत क्या थी? मदीना की रियासत थी जहाँ मेरिट था हर तरह का, जहाँ इंसाफ का मेरिट था, जहाँ तालीम का मेरिट था, जहाँ आपके काम करने के मौक़ों के लिए जो मेरिट था, ये सब वो मेरिट है जिनकी बेस पे एक इस्लामी माशरा बना, और जिसको कॉपी करके आज वेस्टर्न वर्ल्ड कहाँ पहुँच गया कि हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए असूल हैं जिनको उन्होंने कॉपी किया और आज वो वहाँ पहुँच गए। अब हमने दोबारा उन्हीं असूलों को अपनाना है ताकि हम पाकिस्तान को उन्हीं असूलों पर ले जा के पाकिस्तान को एक बड़ा मुल्क बना सकें। आज हम दोबारा उस रियासत की बात कर रहे हैं जो 1400 साल पहले मदीना में कायम थी। उसमें ख़वातीन के हकूक़ बहुत ज़्यादा थे। आज की हुकूमत भी ऐसा कर रही है। इस्लाम की रूह से अगर हमने इसको बनाना है तो हमें क्या करना होगा? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा और सीरत में एक मुतय्यन, वाज़ेह और इंतहाई अहम किरदार है ख़वातीन का, बहैसियत वालिदा, बहैसियत बहन, बहैसियत ज़ौजा और बीवी, बहैसियत बेटी की। और हर जगह सीरत तय्यबा के जब आप तफसील से देखते हैं तो एक ख़ातून का जो किरदार है बहुत नुमायाँ और उजागर नज़र आता है।
اور خاص کر جو تربیت ہے ایک نئی نسل کی، اور تعلیم ہے اور کردار سازی ہے، اخلاق سازی ہے، اس میں خواتین کا اپنا ایک کردار ہے، اور میرے خیال میں اس پہ ہماری ملک کی خواتین کو یہ کردار نبھانا چاہیے، ادا کرنا چاہیے۔ اور حقیقت میں جب ہم حقوق نسواں کی بات کرتے ہیں تو حقوق نسوان کے وہ پیرامیٹر جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کیے ہیں، انسان جتنا بھی ترقی کرے یا زمانہ جتنا بھی ترقی کا دعویٰ کر لے، ان حقوق سے آگے نہیں جا سکتی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کر دیے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ اس پیغام کو اجاگر کیا جائے۔ آج کی بچیاں مدینہ کے رول ماڈل کو، ریاست مدینہ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سر دیکھیے، آج کی ریاست مدینہ کے تحت ہم لوگ رول ماڈل ہمارے لیے حضرت عائشہ، حضرت ختیجہ، حضرت فاطمہ، اگر ہم ان کے نقش قدم پہ چلیں گے اور ان کے مطابق چلیں گے تو ہمارا خیال ہے کہ ہم پوری دنیا میں ایک اپنا نام قائم کر سکتے ہیں، اور ہم دنیا کو بتا سکتے ہیں کہ ہم وہ اسلامک ملک ہیں یا وہ ہم لوگ عورتیں ہیں جو اپنی حضرات کے مطابق اپنی زندگی بسر کر کے اور اپنے آپ کو ایک اچھی عالمی زندگی کا بتا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اسی بچی کی بات کو آگے میں بڑھاؤں تو میں یہی کہوں گا کہ آج کی خاتون چاہتی ہے کہ مدینہ کا وہ ماڈل اس کے پاس ہو، حضرت ختیجہ رضی تعالیٰ عنہ ہو، حضرت فاطمہ، حضرت عائشہ کا کردار جو ہے اس کو سامنے رکھ کر وہ بھی وہی کردار ادا کریں، اور پاکستان میں مساوات کی حکومت ہو، انصاف کی حکومت ہو، وہی خواہش جو وزیر اعظم کی خواہش ہے کہ اس ملک کو، پاکستان کو ہم مدینہ کی ریاست بنائیں گے، اور اس میں خواتین کا ایک بھرپور کردار ہوگا اور خواتین کے حقوق کا بھرپور طریقے سے خیال رکھا جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی عصمت ہاشوانی کو اپنی ٹیم کے ساتھ اسلام آباد سے دیجیے اجازت۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔